ہمیں اپنے ماحول کی صفائی کی تلقین کی گئی، جہاں ہم رہتے ہیں وہ گھر ہے تو اس کو صاف کرنے کی تلقین کی گئی ہے، وہ ہمارا محلہ ہے تو اس کو صاف رکھنے کی تلقین کی گئی ہے، ہماری گلیاں، ہمارے بازار، ہمارے شہر، ہماری بستیاں، یہ ایک خوبصورت منظر پیش کر رہی ہوں، صفائی ستھرائی اور پاکیزگی اور طہارت کا ایک مرقع دکھائی دے۔ آج بہت سارے لوگ اپنے گھر کو تو صاف رکھ لیتے ہیں، لباس بھی دھلے ہوئے، ستھرے اور اجلے ہوئے پہنتے ہیں، لیکن گلی محلے میں گندگی اور غلاظت پڑی ہوتی ہے، اپنے گھر کا کوڑا پکڑ کے ہمسایوں کے دروازے کے آگے پھینک دیتے ہیں، ہماری گلی کے اندر کوئی خالی جگہ ہو تو سارا کوڑا ہم وہاں پھینک دیتے ہیں، حالانکہ اس کا تعفن، اس سے پھیلنے والی بیماریاں، اس سے اٹھنے والی بدبو کے بھبھوکے ہمیں ہی تکلیف دیں گے، ہماری ہی بیماریوں کا سبب بنیں گے اور ہماری ہی نسلوں کی بربادی کا ذریعہ بنیں گے۔ لیکن ہم یہ سمجھے کہ ہم نے اس گندگی کو، غلاظت کو، اس کوڑے کو اپنے گھر سے نکال دیا، لیکن ہم نے جہاں پھینکا ہے اس کوڑے کے اثرات ہمارے گھر ہی پہنچ رہے ہیں، تو کتنا اچھا ہوتا کہ ہم اپنے محلے کو، اپنی گلی کو صاف رکھ پاتے۔ آج ہم دنیا پہ جاتے ہیں، پوری دنیا کو دیکھتے ہیں، تو انہوں نے اپنے محلوں کو، اپنے شہروں کو، اپنی بستیوں کو، حتیٰ کہ اپنے جنگلوں کو بھی اتنا صاف رکھا ہوا ہے کہ جس طرح ایک سگڑ بی بی اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھتی ہے تو رشک آتا ہے۔ تو پھر ہم اپنا ماضی دیکھتے ہیں اور ان کا ماضی دیکھتے ہیں تو افسوس ہوتا ہے، ایک زمانہ تھا کہ یہ صفائی اور ستھرائی مسلمانوں کا شعار تھا اور ہمارے محلے، ہماری بستیاں، ہمارے شہر صاف ستھرے بھی ہوتے تھے اور پاکیزہ بھی ہوتے تھے۔ جب بغداد عروس البلاد کہلاتا تھا، لندن کی گلیوں کے اندر کیچڑ تھا اور پیرس کے اندر سوائے اندھیرے کی اور کچھ نہیں تھا، یہ ہماری تاریخ ہے۔ جب یورپ غسل کرنے سے آشنا نہیں تھا، ہم نے مسجد کرتبہ کے آس پاس 10,000 حمام بنائے تھے، آج بھی جو لوگ وہاں جاتے ہیں وہ دیکھتے ہیں، اس کے باقیات آثار کے طور پہ انہوں نے چھوڑے ہوئے ہیں۔ جب لندن شہر کے لوگ اپنے گھر کے سامنے پخانہ کر دیا کرتے تھے، ایک وہ تھا وقت، اور آج ہمارے شہروں میں، ہماری بستیوں میں، ہماری گلیوں میں کوڑے کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے شہر اور ان کی گلیاں دیکھیں کہ اگر کوئی بندہ اپنا کتا گھمانے کے لیے بھی باہر نکلتا ہے تو ساتھ تھیلی رکھتا ہے کہ اگر کتے نے پاخانہ کر دیا تو وہ تھیلی میں ڈال کر کے ڈسٹ بین میں ڈالوں گا، میرے ملک کے پارک بھی گندے نہ ہوں۔ آج وہ یہاں تک صاف اور ستھرے ہو گئے اور ہم اتنے گندے ہو گئے کہ اپنے گھر کا کوڑا اپنے ہی گھر کے باہر پھینک کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے گھر کو صاف کر لیا۔ کیا یہ گلی میرا گھر نہیں ہے؟ کیا یہ محلہ میرا گھر نہیں ہے؟ کیا یہ وطن میرا گھر نہیں ہے؟ ہم اتنے خود غرض ہو گئے ہیں کہ ہم نے ہمسائے کے گھر کے آگے گندگی پھینک کر کے سمجھ لیا کہ میں نے اپنا گھر صاف کر لیا اور ہمسائے کے گھر کو اپنا گھر نہ سمجھا۔ محلے میں کوئی ایک پلاٹ خالی تھا تو ساری غلاظتیں اس پلاٹ میں ڈال دیں، اور جب بارش پڑی تو ہوا کے دوش پہ جراثیم ہمارے گھروں میں پہنچے، غلاظتیں پھیلی، گندگیاں پھیلی، زندگی جیرن ہوئی، لیکن ہم مطمئن تھے کہ ہم نے اپنے گھر کا کوڑا باہر گلی میں پھینک دیا۔ یہ ہمارا دین ہے، ہمیں یہ چیز سکھائی گئی ہے کہ ہم اپنے ماحول کو صاف رکھیں، ہمسائے کو تکلیف نہ دیں، اپنے اطراف کے ماحول کو دیکھیں، تو اس کا ہم اہتمام کریں۔ ہمیں مل کے محلے کے اندر چھوٹی چھوٹی انجمنیں بنانی چاہیے، 8 دن کے بعد چھٹی ہوتی ہے تو ہم نالیاں صاف کر لیں، گلیاں صاف کر لیں، اس سے ہمارے گھر صاف ہوں گے، ماحول میں پاکیزگی ہوگی تو خیالوں میں طہارت آئے گی، ہماری صحت پر اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ اس وقت ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان کے اندر کتنے لوگ ہیں کہ جو ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں، اور اگر اس پہ کنٹرول نہ کیا گیا تو آنے والے دور میں یہ بیماریاں اور زیادہ بڑھ جائیں گی، اور غریب آدمی زیادہ طور پہ
ان بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں، چونکہ امیر لوگوں نے تو بستیاں الگ بنا لی ہیں، ان کے تو محلے ہی الگ ہیں، تو وہاں ماحول کچھ اور طرح کا ہے اور غریب بستیوں کے اندر ماحول اور طرح کا ہے، تو کیا غریب مل کر کے ہم آپس میں بانٹ کر کے کام نہیں اپنے ذمہ لے سکتے، اور ایک اچھا اور ستھرا اور پاکیزہ ماحول ترتیب نہیں دے سکتے؟ اور ہم اگر پیسہ خرچ نہیں کر سکتے تو اپنے ہاتھ سے 8 دن کے بعد ہم تفصیلی اپنے محلے کی، اپنی گلی کی صفائی کر لیں، تو اس سے کتنا ستھرا اور پاکیزہ ماحول ترتیب پائے گا، لیکن ہم تھڑیوں کے اوپر بیٹھ کے گپے ہانک لیں گے، یہ کچھ نہیں کریں گے۔ تو یہ ہمیں دیکھنا چاہیے، اس پہ غور کرنا چاہیے، یہ ہمارے اسلام نے ہمیں دیا ہے، اور دین طہارت کا نام ہے، یہ دین پاکیزگی کا نام ہے۔